اے میرے پیارے وطن، تو رہے صدا سلامت، ترقی کی راہوں پہ تو رہے غامزن، خون بہا کے ملی ہے جو یہ آزادی، دشمنوں یہ جان لو، ٹوٹے گا نا یہ حوصلہ اپنا، یہ قائم رہے گا صدا، یہ جوش و ولولہ اپنا، تو عظیم ہے قوم، تو عظیم ہے